One of the unlawful combinations of contract is where the sale contract is combined with loan contract. In other words, selling and lending are combined concurrently. Obviously, this contract benefits the lender at the cost of the purchaser. Because this contract causes injustice and exploitation. The Holy Prophet ﷺ has prohibited this combination. In this presentation, we will explain that what is the meaning of combination of sale and loan transactions. This is to combine lending and selling contract in one transaction in such a way that the completion of first contract depends upon the completion of or fulfillment of second contract the example of this combination is that a lends an amount of 10 lakh rupees to b on the condition that b sells a piece of land or certain property to a for 10 lakh rupees now what is the problem with this transaction here we observe that a actually wants to benefit from the sale he does not take increase in the loan transaction so he Artificially, he takes that increase or that benefit or profit in the sale transaction ایک شخص دوسرے کو یہ کہہ رہا ہے اے بی کو یہ کہہ رہا ہے کہ, کہ میں تمہیں دس لاکھ روپے اس شرط پہ دیتا ہوں کہ تم اپنی زمین دس لاکھ میں مجھے بیچو اب اس میں اس بات کا کبھی امکان موجود ہے کہ اس زمین کی جو مارکیٹ ویلیو ہے وہ بارہ لاکھ ہے اے پارٹی جو کہ لینڈر ہے وہ لینڈنگ پہ تو کوئی سود یا کہ کوئی وہ اضافہ نہیں لے رہا لیکن وہ سیل کانٹریکٹ میں یا سیل ٹرانزیکشن میں اسے ان بلڈ کر رہا ہے یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ, کہ وہ دو لاکھ روپے اس سیل ٹرانزیکشن میں لے رہا ہے یہ چونکہ ٹرانزیکشن انجسٹس اور ایکسپلیٹیشن کا ذریعہ ہے اس وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ٹرانزیکشن کو منع کیا ہے اس کی ایک دوسری صورت بھی ہو سکتی ہے کہ اے بی کو یہ کہے کہ دس لاکھ میں تمہیں لینڈ کرتا ہوں کرز دیتا ہوں اس شرط پہ کہ, کہ تم مجھ سے فلاں فلاں چیز اس, اس قیمت پہ لو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہاں پہ اے وہ لینڈ کر رہا ہے لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ اپنی جو اشیاء ہیں اپنی کموڈیٹیز ہیں اپنی پروڈکٹس اسے سیل کر رہا ہے اور وہ ہائر پرائز پہ سیل کر رہا ہے یعنی بہت ممکن ہے کہ وہ اسے یہ کہہ رہا ہو کہ میں تمہیں دس لاکھ روپے دے رہا ہوں اس شرط پہ کہ, کہ تم مجھ سے فلاں فلاں پروڈکٹ وہ بارہ لاکھ کلو یعنی جس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ اپنی چیزیں اپنی پروڈکٹس مہنگے داموں پہ فروخت کر رہا ہے مارکیٹ ویلیو سے زیادہ جبکہ لینڈنگ کو یہ کہہ رہا ہے کہ, کہ یہ فری آف انٹرسٹ ہے اس میں میں کوئی سود نہیں لے رہا یہ ایک ایکسپلائٹیشن کا ذریعہ اس کو ہم اپنی ملکی صورتحال پر بھی لاگو کر سکتے ہیں کہ جہاں ہم بیرونی ممالک سے قرضے لیتے ہیں اور قرض دینے والی ایجنسیاں یا کہ ممالک وہ ہم پہ کئی شرائط عائد کرتے ہیں کہ ہم آپ کو یہ ایک ارب روپے یا کہ ایک خرب روپے یا ایک خرب ڈالر دے رہے ہیں اس شرط پہ کہ, کہ آپ ہم سے فلاں فلاں چیزیں اس اس قیمت پہ خریدیں گے آپ ہمارے ایڈوائزرز کو کنسلٹینٹس کو اس میں سے پے کریں گے اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو لینڈنگ کانٹریکٹ ہے وہ ایک قسم کا ایکسپلیٹیشن کا یا کہ انجسٹس کا ذریعہ بنتا ہے اس وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ٹرانزیکشن سے منع کیا ہے یہ جو ٹرانزیکشن ہے یہ واضح طور پر ہمیں نظر آتا ہے کہ, کہ یہ ٹرانزیکشن لینڈر کے بینیفٹ میں ہے جبکہ اس کا واضح نقصان بائر کو پرچیزر کو یا سیلر جو بھی ہو یعنی اسے پہنچ رہا ہے یعنی کہ جو کہ اس لینڈنگ کے مقابلے میں کوئی چیز بیچ رہا ہے یا کہ خرید رہا ہے تو اس کا الٹیمیٹ نقصان یا کہ اس کا جو لاس ہے وہ, بائے وہ بارور کو ہے قرض لینے والے کو ہے تو اس وجہ سے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ٹرانزیکشن سے منع فرمایا ہے